محترم جناب محمد حنیف عیسیٰ صاحب بریس بن آسٹریلیا، السلام علیکم. ہم آپ کے ممنون ہیں کہ آپ نے ہماری ویب سائٹ اہل سنت ڈاٹ نیٹ پر یاد فرمایا. آپ کا خط ہمیں موصول ہوا. آپ نے لکھا کہ الحمدللہ پچھلے دو سالوں سے ہم عرس اعلی حضرت مناتے. ہمارا ایک چھوٹا سا گروپ ہے یہاں پر جس میں زیادہ تر لوگوں کا تعلق زمبابوے سے. معلوم ہوا ہے کہ آپ حال ہی میں زمبابوے سے تشریف لائے ہیں. میرے ایک دوست نور محمد اسماعیل نے آپ کو سلام کہا ہے. میرے اور میرے اہل خانہ کی طرف سے بھی آپ کو بہت بہت سلام. محترم محمد حنیف صاحب، وعلیکم السلام. اور یہ جو زمبابوے سے آپ کے یہاں تشریف لائے ہیں، یہ ہمارے بہت خاص لوگ ہیں. اگر یہ ملیں تو ان کو سلام کہیے گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ زمبابوے سے جو حال ہی میں آسٹریلیا حضرات تشریف لائے ہیں، یہ غالباً محمد حنیف صاحب ایک ہیں جو ماہرہ شریف سے بیت ہیں، غالباً ان کے بھائی بھتیجے اور ان کے اعزاز میں سے. آپ ان سے پوچھ لیجیے کہ زمبابوے میں آپ اگر محمد حمید صاحب ماہرہ شریف سے جن کا تعلق ہے، اگر آپ ان کے بھائی بھتیجے ہیں تو ان کو میری طرف سے سلام کہیے. اور میں نے ان سے وعدہ کیا کہ انشاءاللہ کبھی بھی مجھے فرصت ملی تو میں انشاءاللہ آسٹریلیا کا دورہ ضرور کروں گا، کیونکہ مجھے معلوم ہوا کہ ان بھائیوں نے اپنی مستقل رہائش جو ہے زمبابوے سے اب نقل مکانی کر کر یہ حضرات آسٹریلیا پہنچ گئے ہیں. تو انشاءاللہ اگر مجھے فرصت ملی تو کسی وقت میں ایک آدھ ہفتے کے لیے ضرور آسٹریلیا آؤں.